دیوانِ نبی اولادِ علی سید محمد شہریار شاہ شرازی سید علی اسفانیار شرازی سید مصعب رضا شاہ شرازی جناب دی آمد آباد ما شکریہ پیر شونا بہت مہربانی جناب دی آمد آباد شکریہ جی بڑی مہربانی جناب نار غلام عباس ستھار سے بڑا حسن شاہ جناب دی آمد آباد ما شکریہ نار غلام عباس ستھار سے بار جناب سیٹی 41 چینل والے جھنگ انشاءاللہ مکمل میلے دی کوریج بہت بار شکریہ تاون دا بہت شکریہ کھلاڑی شہبان میں بار بار گزارش کر رہا مہربانی کرو سر تشریف لاؤ دوواں ٹیم دے کھلاڑی شہبان جناب چوہدری نوید جٹ صاحب ضلع اکاڑا جٹ صاحب اگر آواز سن رہے ہو تو مہربانی کرو سر تشریف لاؤ اور جناب ملک امجد اگر طبیعت خوش ہے فخر پاکستان جناب محمد شفیق چشتی کیڑا بندہ تاڑی نہیں بنے کنجوسی کر رہے اس نعرہ حیدری اس میں جناب سب دو گے جناب میرے ملک پاکستان کا سرمایہ جناب محمد شفیق تارا گجر ماشاءاللہ مشرف حسین چوڑیا سنا سرگوتا جناب چوہدری محمد نذیر چٹ خان قادر خان پٹھان اس میں شباز خان نکھاڑ چوہدری نوید جٹ صاحب ماشاءاللہ جناب محمد شفیق چشتی صاحب فخر پاکستان بھائی آواز کھوما جی مہربانی ہیلو بھائی کہ سب تو گیا جناب چوہدری فیصل جٹ اس دے پیچھے چھوٹا بلوچ مار محمد عرفان جٹیانا ضلع چھنگ چوہدری شکیل جٹ ماشاءاللہ محمد امین سدھی سردار محمد الیاس ٹوکر بسم اللہ جناب ناصر اقبال ٹوکا ہلالی بوالی دوویں ٹیمہ موجود بقایا صاحبان گراؤنڈ خالی دی مہربانی ٹھیک میرے دا بھائی دوویں ٹیمہ گراؤنڈ موجود مہربانی جناب جناب کبڈی چینل بھائی مہربان حسن شاہ شرازی اڈا حسن شاہ تحصیل و ضلع چھنگ بانی میلا جناب پیر راسم علی شرازی صاحب ڈی ایس پی ضلع ٹوڈا آل پاکستان کباد مقابلہ کوئی بندہ گراؤنڈ چاون دی کوشش بھی نہ کرے اور کوئی بندہ کونڈی بھنن دی کوشش بھی نہ کرے شام دی آسان تائی کونڈی ہونی ہے اور دوواں ٹیمن گزارش ہے میں پہلا پہلا سائی بھی تورو جی اور میچ دے منتخب ریفری جناب حاجی مار سلف کار للانا صاحب حاجی صاحب زندہ باد مار کیسر گھمنانا صاحب آج کلے کلے سار پاکستان آرمی ضلع فیصل آباد جناب چوہدری نوید جٹ صاحب ضلع اکاڑا ماشاءاللہ جٹ صاحب السلام علیکم آخر علی چوہدری نوید صاحب زندہ باد بڑی دیر کے بعد خان شباز خان بکھار صاحب ہاں یہ دکھاڑیا ہے پہلا جی ہاں جی بھائی سادے ریف